خواتین حضرات، فری لینسنگ ایک وہ بڑھتا ہوا فنومنا ہے جس نے پچھلے 10 سال میں دنیا کو بائی اسٹارم لیا ہوا ہے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ میں جو یہ ویڈیوز ریکارڈ کروا رہا ہوں، وائی فری لینسنگ؟ آپ فری لینسنگ کیوں کریں؟ ایسا کیا ہوگا کہ آپ اپنی ڈے ٹائم فل ٹائم جاب چھوڑ کے فری لینسنگ کو ایز اے کیریئر اڈاپٹ کریں؟ اور نہ صرف ایز اے کیریئر اڈاپٹ کریں، بلکہ میں تو اس چیز کا بھی اصرار کر رہا ہوں، زور دے رہا ہوں کہ آپ فری لینسنگ میں اپنے آپ کو امپاور کر سکتے ہیں، اپنے ارد گرد کے لوگوں کو امپاور کر سکتے ہیں، مور جاب اپرچونیٹیز کریٹ کر سکتے ہیں۔ تو ایسی کیا چیز ہے فری لینسنگ میں جو آپ کو جاب میں نہیں ملتی؟ وہ جناب سب سے امپورٹنٹ بات، اسٹیٹسٹکلی اگر دیکھا جائے، اور اگر آپ میری اسکرین پہ دیکھیں، پاکستان کا جو سینسس ہوا ہے پاپولیشن کا 2017 میں، اکارڈنگ ٹو دیٹ 51% آف دا پاپولیشن از میل اینڈ 49% آف دا پاپولیشن از فیمیل۔ ہم اپنی بیٹیوں کو اچھی تعلیم دیتے ہیں، ہم اپنی بیٹیوں کو شعور دیتے ہیں، بٹ کیا ہم اپنی بیٹیوں کو یہ اجازت بھی دیتے ہیں کہ گھر سے باہر نکل کے ملازمت کی اپرچونیٹیز ایکسپلور کریں، جاب کریں؟ یا وہ خواب جو ہم سارے اکیڈیمک کریئر میں اپنے بچوں کو دکھاتے ہیں، گھر کے اندر اکیڈیمیا میں، کہ تم بڑے ہو کے یہ کر سکتی ہو، کیا وہ خواب میٹیریلائز ہوتے ہیں؟ اگر نہیں ہوتے تو فری لینسنگ کی امپورٹنس ٹرائی فولڈ ہو جاتی ہے۔ وہ ایسے کہ فری لینسنگ آپ کو آپ کا گھر چھوڑنے پہ مجبور نہیں کرتی فار 9 to 5 جاب۔ فری لینسنگ آپ سے یہ ڈیمانڈ نہیں کرتی کہ آپ کو ٹرانسپورٹ کی وری کرنے پڑے گی، کہ یو ہیو ٹو ٹیک دا پبلک ٹرانسپورٹ اینڈ دین یو ویل ہیو ٹو گو ٹو یور ورک اینڈ یو ویل ہیو ٹو ریچ آن ٹائم۔ فری لینسنگ یہ ڈیمانڈ بھی نہیں کرتی کہ ورک پلیس پہ یو ویل ہیو ٹو ورک الانگ سائڈ میلز۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ گھر کے اندر رہتے ہوئے ہی صرف دو چیزوں کے ہوتے ہوئے، ایک کمپیوٹر اور دوسرا انٹرنیٹ، دس از آل یو نیڈ، اینڈ الانگ سائڈ دیز ٹو ریکوائرمنٹس اس کورس کو پڑھ لیجئے، سمجھ لیجئے، اور اس کورس کے ساتھ اور جتنی سکلز، ریمبر وی ٹاکڈ اباؤٹ، ہمیشہ اسی سکل کو اڈیپٹ کریں جو سکل آپ کو ایکسائٹ کرتی ہے، اس سکل کو ایکسپیرینس کرنے کے بعد، اس میں ایکسپرٹ ہونے کے بعد، جب آپ فری لینسنگ کریں گے، کمپیوٹر اور انٹرنیٹ از آل یو نیڈ، اینڈ یو کین اسٹے ایٹ ہوم، یو کین ورک ایٹ یور اون کمفرٹ، یو ول ناٹ ہیو ٹو وری اباؤٹ گوئنگ آؤٹ سائڈ یور ہاؤس، ورک الانگ سائڈ میلز۔ اس لیے کہ فری لینسنگ تو نام ہی یہی ہے کہ آپ سولو فائٹر ہیں، اور سولو فائٹر کا مطلب ہے کہ گھر میں رہتے ہوئے اپنی اسکل سیٹ کو بروئے کار لائیں، پروجیکٹس ڈھونڈیں، بٹ کیجئے، اپنی ویڈیوز ریکارڈ کیجئے، کوئی آپ کو دیکھ نہیں رہا، اس کے اوپر واٹر مارک لگا دیجئے، اگر یہ بھی اپریہنشن ہے کہ ویڈیو رپ آف نہ ہو جائے۔ وقت بہت ایڈوانس ہو گیا ہے، یہ ویڈیو 2018 میں ریکارڈ ہو رہی ہے، اور اتنے ایڈوانس ٹول آ گئے ہیں کہ جناب آپ کو آپ کی پرائیویسی کا بے تحاشا خیال رکھا جاتا ہے آن لائن۔ جب آپ نے اسکل سیٹ سیکھ لیا، اسکل سیٹ سیکھنے کے بعد آپ نے بڈنگ سٹارٹ کر دی، بڈنگ سٹارٹ کرنے کے بعد آپ نے پروجیکٹ ون کرنا شروع کر دیے۔ یقین جانیے، جس دن آپ اپنا پہلا ڈالر کمائیں گی، اور یہ بات میں بچیوں سے مخاطب ہوں، بیٹیوں سے مخاطب ہوں، اور ان خواتین سے مخاطب ہوں جو کسی بھی وجہ سے، فیملی لائف کے پریشر کی وجہ سے، میرٹ خواتین جو بچوں کی ذمہ داری کی وجہ سے گھر سے باہر نہیں جا سکتی، ان کے لیے فری لینسنگ از دا بیسٹ آپشن۔ آل یو نیڈ ٹو ڈو از لرن اسکل، گیٹ این ایکسیس ٹو دا کمپیوٹر، ہیو اے گڈ انٹرنیٹ کنیکشن، start offering your services as a freelancer. Once you earn that $1, let me assure you, یہ جو excitement ہے یہ unmatched ہے، یہ unparalleled، تمام ان academic achievements کے، تمام ان خوشیوں کے جو آپ نے ساری عمر دیکھی ہیں، when you start earning for yourself، آپ کو ایک
अनमैच्ड फीलिंग होती है, और वो तभी होगी जब आप फ्रीलांसिंग स्टार्ट करेंगी. सो आई इंकरेज यू, स्पेशली द फीमेल, फ्रीलांसिंग इज द बेस्ट वे टू अर्न, बिकॉज यू विल नॉट हैव टू लीव योर हाउस. स्टार्ट कीजिए, आज नहीं तो कब.